علم کے بغیر انسان جانور ہے، جس کو اللہ کہتا ہے اولئک کل انعام بل ہم اضل، یہ جانور ہیں بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہے. لگتا ہے جیسے جانوروں نے اللہ سے فریاد کی کہ یا اللہ ہم تو تجھے پہچانتے ہیں، ہمیں تو ان جیسا نہ بنا. تو پھر اللہ نے ان کی تائید میں اگلی بات کہہ دی، نہیں نہیں تم سے بھی برے ہیں، تم تو مجھے جانتے ہو، یہ مجھے جانتے نہیں. بل ہم عدل میں زبان حال ہے، پتہ نہیں تفسیر میں کیا ہے، میں بغیر اس کے بتا رہا ہوں کہ یہ گویا زبان حال تھی کہ یا اللہ ہم تو ان کی طرح نہیں ہیں. ام من شیء الا یسبح بحمده کل قد علم صلاته وتسبیحه سبح للہ ما فی السماوات والارض. تو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ ساری کائنات تیرے رب کو یاد بھی کرتی ہے، نماز بھی پڑھتی ہے، تسبیح بھی پڑھتی ہے. تو جب اللہ نے کہا کہ یہ جانور کی طرح ہے تو انہوں نے کہا ہوگا یا اللہ نہیں ہم تو تیری تسبیح پڑھتے، نماز پڑھتے، یاد کرتے، تیری توحید کو جانتے، تو ان کے ساتھ کیوں ملا دیا؟ تو اللہ کہا نہیں بل ہم عدل، یہ تم سے بھی گمراہ، یہ زیادہ گمراہ ہے، تم سے ہیں یہی گمراہ. بل ہم عدل، تم تو مجھے جانتے ہو پہچانتے ہو. ایک بدو جا رہا تھا اونٹ پہ گوہ شکار کر کے، یہ ہمارے خانہ بدوش اب بھی شکار کر کے کھاتے ہیں جو غیر مسلم ہیں. تو عربوں میں یہ بڑا شکار تھا، اس کا گزر ہوا اللہ کے نبی کی مجلس پر. وہ کہنے لگا یہ کون لوگ ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ تو اسے کہا کہ یہ وہ نبی ہے. تو اس نے سواری واپس موڑی اور گوہ کو رسی سے کھولا، مری ہوئی تھی، شکار کر لیا تھا، تو آپ کے سامنے یوں پھینکا. کہنے لگا لا اومن حتی یومن ہذا الضب، جب تک یہ گوہ نہیں کہے گی نا تو نبی ہے، میں نہیں مانتا تو نبی ہے. اب اس کو خیال تھا کہ مویاتا بندہ بھی نہیں بولیندہ، اس کی بولنا ہے. تو یہ تو جانور زندہ نہیں بولتا، مردہ کیا بولے گا؟ وہ یوں پڑی ہو، یہ جانوروں سے یاد آ گئی ہے، بڑے زمانے کے بعد حدیث یاد آ گئی. تو آپ نے اس کی طرف دیکھا اور کہا یا وب، یا وب، وب گو کو کہتے. تو اس نے آنکھیں کھولی اور یوں سر اٹھایا اور کہا لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ. اتنا خوبصورت نام دیا اس نے ہمارے نبی کو. میرے پاس ایک کتاب ہے جس میں 1177 نام ہمارے نبی کے علامہ سندھی صاحب نے جمع کیے ہوئے ہیں. اتنا خوبصورت لقب کسی نے نہیں تھی. کیا کہا اس نے؟ لبیک میں حاضر، سعدیک میں حاضر، میری خوشبختی اے وہ ذات جو قیامت کے دن کو خوبصورت بنا دیں گے. بڑا اوکھا دن ہے لیکن آپ اس کی وجہ سے وہ دن خوبصورت ہو جائے گا. تو بدو ایسے دیکھنے لگا، آپ نے فرمایا من تعبد، کون ہے رب، کون ہے معبود، کس کی بندگی کرتی ہو؟ تو یہ عربی میں بول چال ہو رہی، وہ بدو سن رہا ہے. تو گوہ بولی من فی السماء عرشه وفی الارض سلطانه وفی البحر سبیله وفی الجنة رحمته وفی النار عقابه. اللہ اکبر، کہنے لگے میں اس کی بندگی کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں میں ہے، جس کی سلطنت زمینوں پر ہے، جس کے راستے سمندر میں ہیں، جس کی رحمت جنت میں ہے، جس کا عذاب جہنم میں ہے. تو آپ نے فرمایا من انا، میں کون ہوں؟ من انا، میں کون ہوں؟ تو آپ جواب سنا، اس نے کہا انت رسول رب العالمین. اسے بھی پتا ہے کہ صرف اتنا کہنے سے عقیدہ مکمل نہیں ہوتا، تو اس نے کہا وخاتم النبیین،
صدقہ. تد افلح من صدقک وقت خواب من کذبک. جس نے آپ کی تصدیق کی وہ کامیاب ہوا, جس نے آپ کو جھٹلایا وہ ناکام ہوا. تو آپ نے بدو سے فرمایا ہنکیاں نے عذاب تو تیرا کلمہ پڑھتا ہوں. تو ایمان لائے. تو جانور تو اللہ کو بھی پہچانتے ہیں, اللہ کے نبی کو نباتات. اب درخت کے پاس سے گزرتے تھے آواز آتی تھی السلام علیکم یا رسول اللہ. آپ پتھر کے پاس سے گزرتے تھے آواز آتی السلام علیکم یا رسول اللہ. آپ تبوک کے سفر سے واپس آ رہے تھے, ایک جگہ آرام کیا, ایک کونے سے درخت زمین کو چیرتا ہوا آیا اور آپ کے اوپر ایسے آ کے کھڑا ہوا. پھر تھوڑی دیر کے بعد چلتا ہوا زمین چیرتا ہوا واپس چلا گیا. جب آپ کی آنکھ کھلی تو حضرت انس اور باقی صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ درخت یوں آیا اور یوں گیا, یہ کیا ہے؟ تو آپ نے دیکھ کر فرمایا کہ یہ مجھ سے دور تھا, مجھے دیکھ نہیں پا رہا تھا, تو اس نے اللہ سے فریاد کی تیرے نبی کا دیدار کرنا چاہتا. تو اللہ نے دعا کو قبول کیا اور یہ زمین کو چیرتا ہوا آیا, مجھے دیکھ کے واپس چلا گیا. ساری کائنات اللہ کو جانتی ہے, لیکن جو اللہ کو نہیں جانتا وہ دنیا کا بد نصیب انسان اور ناکام ترین انسان ہے. جو اللہ کے نبی کو نہیں جانتا یا جانتا ہے تو غلط جانتا ہے, اللہ کو جانتا ہے پر غلط جانتا ہے, وہ دنیا کا ناکام ترین انسان ہے اور ہلاک ہوا ہوا انسان ہے.